إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي للرشد فآمنا به من قال به صدق من عمل به أجير من حكم به عدل من آخر جملة میں سنانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے من دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم من قام بالدعوة إلى الله وإلى كتاب الله وإلى ما في كتاب الله وماذا في كتاب الله التوحيد والرسالة والآخرة وأن الدنيا لا حقيقة لها ولا قيمة لها والدار الآخرة دار الآخرة هي دار البقاء دار القرار من دعا إلى كتاب الله وإلى ما في كتاب الله هدي إلى صراط مستقيم کہ جو قرآن کی طرف دعوت دے گا اللہ دائی کو ہدایت دیں گے مردوں کو ہدایت ملتی نہیں ملتی کوئی گارنٹی نہیں ہے لہذا ہم کو ہدایت چاہیے تو ہم دعوت کا کام کریں گے تو دعوت اور دعا ہے اور مجاہدہ اور جو ہے مجاہد اور اطاعت ہے یہ چار اسباب ہدایت ہیں اور اللہ نے کرم سے اس تبلیغ کی محنت میں چاروں کو جمع کر دیا ہے یہاں دعوت بھی ہے یہاں دعا بھی ہے یہاں مجاہدہ بھی ہے یہاں اطاعت بھی ہے یہ چاروں اسباب اللہ نے دعوت کی محنت دعوت کی شکل میں جمع کر دیا ہے جو دعوت کے راستے میں صحیح اصولوں سے وقت لگائے گا اللہ پاک ضرور سے ہدایت دیں گے اللہ تعالی ہم سب کو کام کی اہمیت جسا ہم نے سمجھی ہے سمجھتے ہوئے آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور عملی طور پر بھی حصہ لینے کی اللہ توفیق عطا فرمائے جس میں ساتھ بڑے ماشاء اللہ بڑا مجمع وہ ہے جو سال لگائے ہوئے ہیں ان سے ہماری درخواست ہے یا چار مہینے بھی لگائے ہوئے ان سے بھی درخواست ہے وہ نیت کرے بیرون ملک میں جانے کی بیرون ملک میں جانے کی نیت کرے کوئی یہ نہ سمجھے کہ صاحب میں کیسے جا سکتا میں نہیں جا سکتا انڈیا سے یہاں نہیں آ سکتا تھا اللہ لے کر آئے ہیں لہذا ملکوں کے کنارے کنارے نہیں جا سکتے